السلام علیکم ویورز، آج میں آپ کو پاسپورٹ فوٹو ایڈٹ کرنا سکھاؤں گا۔ آسانی سے آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر بھی پاسپورٹ فوٹو ایڈٹ کر سکتے ہیں، جس سے ہم نے آج ہم فوٹو شاپ میں کام کر رہے ہیں، وہ فوٹو شاپ میں ہم پاسپورٹ فوٹو بنانا سیکھیں گے، اور ہم کیسے پاسپورٹ بنانا فوٹو آسانی سے گھر بیٹھے ایسی ٹرک میں آپ کو بتاؤں گا۔ یہ ٹول باکس ہے، اس سے ہم یوز کر کے پاسپورٹ فوٹو بنائیں گے آسانی سے۔ تو پہلے ہم سب سے پہلے ہم فوٹو شاپ 7.0 کو اوپن کریں گے اور اس پہ کام کریں گے۔ فوٹو سلیکٹ کرنے کا بھی ایک دو طریقے ہیں، فولڈر سے ٹارے فوٹو اٹھا کے فوٹو شاپ کے اوپر آ کے چھوڑ دیں گے تو آسانی سے فوٹو اوپن ہو جائے گا۔ اور دوسرا طریقہ فائل سے اوپن کرنے کا ہے، جو وہاں سے بھی ہم فوٹو اوپن کر سکتے ہیں۔ جیسے فوٹو پہ ہم کام کریں گے، فائل پہ جائیں گے اور اوپن کو کلک کریں گے اور اب ہم جس بھی فولڈر میں ہمارا فوٹو پڑا ہوگا اس فولڈر میں جائیں گے، اور جو بھی ہمیں جس فوٹو پہ کام کرنا ہوگا وہ فوٹو سلیکٹ کر کے کلک اوپن کر دیں گے۔ تو یہ ہمارا فوٹو آ گیا، اب میں اس کو بڑا کر دیتا ہوں پہلے یہاں سے یہاں تک اور یہاں سے یہاں تک اور جتنا فوٹو یہاں سے بھی فوٹو بڑا چھوٹا ہو سکتا ہے آسانی سے، اور جتنا فوٹو بڑا ہوگا اتنا ہم فوٹو پہ آسانی سے کام کر سکتے ہیں اور آسانی سے اور اچھا بھی کام ہوئے گا۔ جتنا فوٹو زوم کر کے ہم کام کریں گے، اب اس کو ہم پاسپورٹ سائز، سب سے پہلے ہم اس کو سائز چینج کریں گے جو اس کی ریئل پاسپورٹ سائز ہوگی۔ یہ کروپ ٹول ہے اور اس کے ہم سائز سیٹ کر لیتے ہیں، ویتھ 1.5 ہوگی، ہائٹ ہوگی 2 پوائنٹ اور ریلیزیشن ہوگی 200 پوائنٹ، اور ہم اس کو 300 بھی کر سکتے ہیں، 400 بھی کر سکتے ہیں، مگر اس کا 200 بیسٹ رہے گا، اور 300 میں آگے چل کے بہت تکلیف ہوگی اور ڈسٹرب ہوگی اب فوٹو بنانے میں۔ اب ہم میں آپ کو پہلے کروپ کرنے سے پہلے یہ دھیان میں رکھیں گے کہ دونوں کونے برابر ہو فوٹو کے، اور فوٹو کا ایک رولس بھی ہے، ہم اسے کروپ کریں ابھی، یہ کروپ ہو گیا، ٹھیک ہے نا۔ اور اس کا میں ہم بارڈر بنائیں گے، اور فوٹو کا وصول ہے کہ 80% اس کا فیس آنا چاہیے زیادہ تر۔ اب اس کا ہم بارڈر بنائیں گے، بارڈر ٹول اٹھایا اور بارڈر ٹول میں یہ ہم بھی کوشش کریں گے چاروں کونے سے برابر ہو، کہیں سے چھوٹا بڑا نہ ہو۔ اس کے بعد ہم جائیں گے سلیکٹ، اس کے بعد سلیکٹ میں جا کے انویس کریں گے، اور اس کا جو بیک گراؤنڈ ہوگا یہ وائٹ ہوگا۔ اس کے بعد ہم ایڈٹ میں جا کے کلیئر کر دیں گے، یہ وائٹ ہو گیا۔ اب اس کا ہم کو بلیک لائنس بھی دینی ہے بارڈر کی۔ پھر سے ایڈٹ میں جائیں گے اور اسٹرانگ جا کے اس کو کر دیں گے 2 پوائنٹ کٹ کے۔ اس کے بعد ہم جو بھی کلر آپ دینا چاہیں دے سکتے ہیں، مگر میں اس کو بلیک ہی دیتا ہوں،
दे के इसको ओके कर देंगे। ये देखिए इसका वाटर जो है ब्लैक पट्टी आ गया। तो उसके बाद हम फोटो को सेव करेंगे, एडिट में आएंगे, डिफॉल्ट पैटर्न में को सिलेक्ट करके ये नेम मांग रहा है। हम कोई भी नेम दे सकते हैं, जैसे कि आप मैं इसको दे देता हूँ पी, जैसे कि मैं इसको दे देता हूँ PSD23 को नाम देके मैंने ओके कर दिया। अब हम फिर से न्यू पेज पे काम करेंगे। ये यहाँ तक हो गया, अब हम आएंगे न्यू पेज में। इसके दो तरीके हैं पेज के, एक तो हम इंच में भी ओपन कर सकते हैं, इंच में ओपन करेंगे तो 64200 कर सकते हैं, और पिक्सल में करना है तो बाइक में 1200 होगा, एक में 800 होगा, और रिलेशन 200 ही रहेगा। और मोड RGB कलर पेज रखेंगे, कनेक्टर वाइट रखेंगे, ओके। उसके बाद ओके कर देंगे, न्यू फाइल ओपन हो गया। और न्यू फाइल ओपन होने के बाद हम इसको फिर से एडिट में जाएंगे, एडिट में जाके फिल को सिलेक्ट करें। फिल को सिलेक्ट करने के बाद यूज हम रखेंगे पैटर्न, उसके बाद कस्टम पैटर्न में जाके एरो का निशान को क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो गया। मैं फ़ोटो सिलेक्ट करके हम ये हो गया आप पिक्चर। तो ये सिंपल तरीका है, हम आप अपने घर में भी आसानी से ये ट्राई कर सकते हैं और आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं और आसानी से इस पे काम कर सकते हैं। और थैंक यू एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे और मेरी वीडियो तो आप देखते ही होंगे। और मज़ीद ऐसी हमारी वीडियो को देखने के लिए हमारे पेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा।